خشک ہے آنکھوں کے دریا جو دیکھو ڈوب کے پانی بہت ہے اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ انڈیانا میں لوگ شاعری نہیں سمجھتے میرے خیال میں تو بھائی اگر سمجھ میں آ رہی ہے تو ہمیں تو بتاؤ کہ ہاں آ رہی ہے ہر شعر کے بعد رکیا آ رہی ہے شیر سن کے داد دے دیں اگر سمجھ میں آ گیا یا پھر سمجھ میں نہیں آیا کیونکہ اگر شیر پہ داد ملتی ہے نا تو آمد آتی ہے ویسی اچھا چھوٹی ہے تو جلدی آ جائے گی لیکن وہ مجھے لگی نہیں نا کہ شیر سمجھ رہے ہیں آپ لوگ جو میں سناؤں اور آپ کو سناؤں لیکن میں سیدھا سیدھا پھر آپ کو کلام ہی سناتا ہوں کہ سانسوں کی مالا پہ ہو گئی میں